محترم جناب عثمان غنی صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں، ان کے افراد خاندان کو مبارکباد دیتا ہوں، جناب الحمدللہ ان کے فرزند کا نکاح ہوا، میں اپنی طرف سے اپنی پارٹی کی طرف سے عثمان غنی صاحب کے پورے افراد خاندان کو مبارکباد دیتا ہوں۔ یہ خوشی کا موقع ہے اور میں نہیں سمجھتا کہ بالکل مناسب ہے کہ میں کوئی یہاں پر سیاسی گفتگو کروں۔ اپنی طرف سے اپنی پارٹی کی طرف سے عثمان غنی صاحب کے پورے افراد خاندان کو مبارکباد دیتا ہوں۔ یہ خوشی کا موقع ہے۔